السلام علیکم ویورز، امید کرساں تساں سارے خیریت نال ہوسو، خوش باش ہوسو تے اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں تساں نا میزبان معین خلیل، تساں تکی رہے اپنا فیملی یوٹیوب چینل کوٹلی آفیشل۔ جس طرح کہ اج کل تساں نال ویڈیو کافی ڈیلے ہوئی رہی ہے، اس نی وجہ ایہہ ہے کہ ذرا اساں مصروف سے، سکول نا کچھ فنکشن سا، اس حوالے نال۔ تے اج اساں جیہڑا موجود ہے اپنی مسجد نے اندر، اتھے سالانہ عرس ہونا آ سائیں شاکر بادشاہ، انہاں نا عرس آ، بالکل مزار ہی نال آ۔ انہاں عرس مبارک ساڑی مسجد وچ ہونا تے نال اساں اتھے اچھنے آں۔ کمیٹی ظاہری گل ہی حافظ صاحب موجود ہے، کمیٹی نے بندے تے نکے ساڑے حافظ ہوراں نکے زران صاحب، اے وی موجود ہے کمیٹی نے نیکسٹ ممبر۔ تے اس ٹائم جہاں ظاہری گل ہی اساں وی کم کاج کرانے آں، تے اس واسطے میں نال کم کاج وی کرساں تے نال ویڈیو وی بنائی تے تساں نال شیئر کرساں۔ تے امید ہے کہ تساں ویڈیو پسند ایسی۔ تے ہن جلنے آں نیکسٹ، تے پھر تساں کی اگے دسساں، ویڈیو تساں نال نال رہنا۔ تے ہن حافظ صاحب کٹنگ شروع کرنے ہیں۔ ادھر اچھا بڑی۔ بڑی چلو، زیادہ بڑی نہیں ہو جائے۔ نہیں، نہیں، بڑی چنگی نا۔ ماشاءاللہ جی، حافظ صاحب اس ٹائم جو ہے نا کوکنگ کری رہے۔ حافظ صاحب، کہڑا گوشت آ؟ جناب، بکرے نا گوشت۔ بکرے نا، ماشاءاللہ جی۔ پکایا کسا؟ پکایا کسا؟ صحیح ہے جی۔ مطلب تساں سربراہ آئے ہو اتھے؟ ہیڈ کک۔ ہاں، صحیح ہے۔ ٹھیک ہے، رکھو پھر کمے کی۔ ماشاءاللہ جی۔ بندے ادھر ہے، بندے ادھر ہے جی، حافظ صاحب، اے بندے سنا۔ مینیو کیا ہے جی؟ مینیو کیا کیا رکھیا تے اج؟ مینیو بکرا جناب، چاول اینڈ مٹھے، روٹیاں۔ فروٹ، پانی۔ سارا کچھ ہے، سارا کچھ ہے، صحیح ہے نا۔ چلو، صحیح ہے، ماشاءاللہ جی۔ آستانہ عالیہ نیاڑیاں شریف، آستانہ عالیہ نیاڑیاں شریف۔ گھرانے کی بات میں نہیں کرتا، مذہبی گھرانے تک محفوظ نہیں رہے، جن کے آپ بزرگوں میں سے اوپر تک اہل محبت، اہل خدمت، اہل اسلام کی آگے ان کی اولادوں نے ایسے ایسے برآباد جنم دے دیے کہ اللہ معافی عطا۔ اس وجہ سے، اس نیٹ کی وجہ سے، اس موبائل، ہر ایک شہر کے اندر جو مفتی بن کے بیٹھا ہوا ہے اور آگے کیمرہ لگا کے جو دین کی تشریح کر رہا ہے، قرآن کی تشریح کر رہا ہے، سنت رسول کی اپنے من اور مرضی کے مطابق تعبیر کر رہا ہے، ان چیزوں نے نوجوان نسل کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اور آج اس بات کی ضرورت ہے، ہمارے لیے لازم ہو گیا ہے کہ ہم خالی اس لنگر کی حد تک نہ بنائیں، خالی اس ہم آدھے گھنٹے، گھنٹے کے لیے نہ رکھیں، بلکہ وہاں آنے والے ہر ایک بندے کی دینی نشست ہونی چاہیے، تربیتی نشست ہونی چاہیے، جس سے پتہ چلے کہ صاحب مزار آج اگر اپنی قبر کے اندر بھی ہونے رب اسے حصہ بھیجا ہے۔ خدا سب کی اس خوبصورت تحفے کو، سب کے اس یار اہتمام کو اپنے پاک دربار میں قبول و منظور فرما۔ لاکھ کروڑ گنا برکتیں دونوں جہانوں کی عطا فرما۔ جو جو بیمار ہیں، سب کو شفائے کاملہ، عاجلہ، نافعہ، مستمرہ عطا فرما۔ اس مجلس کے دائیں بائیں حسین شاہ قلندر کے مزار پر کے دائیں بائیں مدفون ہر ایک بزرگ کے لیے، ہر ایک خاتون کے لیے، ہر ایک بچے کے لیے، ہر ایک پیر کے لیے، ہر ایک تیرے نبی کے غلام کے لیے ہدیہ کرتے ہیں۔ خدا سب کی قبور کو روشن و منور فرما، سب کی بخشش یقینی فرما، سب کے درجے بلند فرما۔ مجھ مسکین سمیت یہاں تشریف فرما ہر ایک فرد کو خدا صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی عطا فرما۔ نماز پنجگانہ کا پابند بنا، سرکار دو جہاں کا سچا غلام بنا۔ کلوزنگ ٹائم۔ جی بالکل، جیسا کہ تساں کی دسیا سا عرس نے حوالے نال، باقی سارا کم ہوئی گیا، ہن بس لاسٹ پر صفائی رہنی ہے۔ حافظ صاحب بھی لگے ہوئے تے درویش بھی ہے، حاسب صاحب بھی ہے، دانش صاحب ہیں کھلتے ہوئے ہادی۔ ماشاءاللہ جی۔ حاسب صاحب، دستی مکاسو، ٹائم ہونا جانا پیا گھرا دا جلنے نا۔ تے باقی اے نکے نکے درویش ماشاءاللہ سامنے ہونا ہوئے۔ اے درویش تکو نکے نکے ماشاءاللہ جی۔ اے کو نکا درویش آ۔ ماشاءاللہ۔ اے کو نکا درویش آ، جیہڑا تکی سکنے ہو، دو انگلیاں کھڑیاں کیتیاں ہوئیاں سامنے سامنے۔ تے امید ہے کہ تساں کی اج ویڈیو پسند آئی ہوسی۔ اینڈ کرنے آں تے ہن اساں وی اتھوں نکلنا، صفائی ماری تے جاساں تے انشاءاللہ۔ تے باقی اے گل ہے کہ نیکسٹ ویڈیو جلد از جلد ایسی۔ حافظ صاحب، کیسا محسوس ہوئی رہیا؟ ہاں، تو ماشاءاللہ جی، بڑا ہی بہترین تے عمدہ جا نظام ہوئی گیا، پر امن طریقے نال ساریاں چیزاں وی پوریاں ہوئی گئیاں ماشاءاللہ جی۔ تے ہن ظہیر صاحب ادھر لگے ہوئے، ظہیر صاحب ماشاءاللہ کرو کم۔ تے پانی بند کرو جی ظہیر صاحب۔ ہن امید ہے کہ تساں ویڈیو پسند آئی ہوسی، اگر پسند آئی لائک لازمی کرے، ساڑے چینل کی لازمی سبسکرائب کرے، بیل آئیکن کی لازمی پریس کرے تاکہ اس والی جتنی بھی نویاں ویڈیو ہون سو تک جلد از جلد پہنچن۔ انشاءاللہ پھر کسے نئی ویڈیو نال تے نئے ولاگ نال حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، اللہ سوہنے نے حوالے۔